نحمد نصلي على رسول الكريم اما بعد فاؤز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم خواتین و حضرات دیسی لیب میں خوش آمدید خواتین و حضرات آج کا ہمارا موضوع ہے نومبر میں پیدا ہونے والوں کے لیے پہننے کا بہترین پتھر کون سا ہے سامعین اگر آپ دیسی لیب پر نہیں ہو تو ابھی ریڈ بٹن پر کلک کر کے سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ جو بیل آئیکن ہے اس پر بھی پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے سامعین اس مہینے کے لیے پتھر پکراج ہے اور جن لوگوں سے ان کے دشمن یا رقیب نفرت کرتی ہے ان کے لیے یہ انتہائی مفید پتھر ثابت ہوتا ہے اسے پہننے والے افراد دشمن کی سازشوں سے محفوظ رہتے ہیں اور اگر ان پر جادو کیا جائے تو وہ کامیاب نہیں ہوتا جو لوگ نومبر میں پیدا ہوئے ہیں ان کا پتھر یہ ہے سامعین اگر ویڈیو اچھی لگے تو دوسری لیب لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کر لیں جزاک اللہ